نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء، إن هذا لهو الفضل المبين. صدق الله العظيم. میرے دوستو اور ساتھیوں، سورۃ النمل کے دوسرے رکوع کی چند آیتیں تلاوت کی ہیں. یہاں سے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہم السلام ان کا تذکرہ فرمایا ہے. ارشاد فرمایا ولقد آتینا داؤد و سلیمان علما، اور ہم نے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہم السلام کو علم عطا کیا. وقال الحمد للہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین، اور ان دونوں نے کہا تمام تعریفیں اللہ کی ہیں جس نے ہمیں اپنے بہت سے مؤمن بندوں پر فضیلت عطا فرمائی. وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو حضرت داؤد علیہ السلام کی وراثت ملی، اور انہوں نے کہا اے لوگو، عُلِّمْنَا مَنْتِقَ الطَّيْر، ہمیں پرندوں کی بولی سکھائی گئی. وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ، اور ہمیں ہر ضرورت کی چیز عطا کی گئی. ان هذا لهو الفضل المبين، بے شک یہ اللہ تبارک و تعالی کا کھلا ہوا فضل ہے. وحشر لسلیمان جنوده من الجن والانس والطیر فهم یوزعون، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ان کے سارے لشکر جمع کر دیے گئے جو جنات، انسانوں اور پرندوں پر مشتمل تھے، چنانچہ انہیں قابو میں رکھا جاتا تھا. حتی اذا اتوا علی واد النمل، یہاں تک کہ ایک دن جب یہ سب چیونٹیوں کی وادی میں پہنچے، قالت نملۃ یا ایہا النمل ادخلوا مساکنکم، تو چیونٹی نے کہا چیونٹیوں اپنے اپنے گھروں میں گھس جاؤ. لا یحطمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون، کہیں ایسا نہ ہو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر تمہیں پیس ڈالے اور انہیں پتا بھی نہ چلے. فتبسم ضاحکا من قولیہا، اس کی بات پر حضرت سلیمان علیہ السلام مسکرا کر ہنس پڑے اور فرمانے لگے، وقال ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین،
میرے پروردگار مجھے اس بات کا پابند بنا دیجئے کہ میں ان نعمتوں کا شکر ادا کروں جو آپ نے مجھے اور میرے والدین کو عطا فرمائی ہیں، اور وہ نیک عمل کروں جو آپ کو پسند ہے، اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما لیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت داؤد علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام، ان کو نبوت بھی عطا فرمائی، سلطنت اور حکومت بھی عطا فرمائی، اور غیر معمولی سلطنت جو اس سے پہلے کسی کو نہیں دی گئی نہ اس کے بعد دی گئی، کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو حکومت تھی وہ صرف انسانوں پر نہیں بلکہ دنیا کی ہر چیز ان کے تابع کر دی گئی۔ وہ جانوروں کی بولیاں، پرندوں کی بولیاں، چیونٹیوں کی بولیاں سب سمجھتے تھے، جنات ان کے تابع تھے، ہوا ان کے تابع تھی، غیر معمولی سلطنت۔ اور آپ کا ایک تخت تھا، تخت سلیمانی، جس کے اوپر 6000 کرسی لگا کرتی تھی۔ 6000 کرسی، وہ دور ہوائی جہاز کا نہیں تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ہوا آپ کے تابع کر دی۔ وہ 6000 کرسی لگا تخت آپ ہوا کو حکم دیتے، وہ نیچے سے اوپر اٹھاتی اور جہاں آپ لے جانا چاہتے وہاں جا کر آپ کو اتار دیتی۔ دنیا نے بڑی ترقی کی، لیکن آج تک کوئی ایسا ہوائی جہاز نہیں بنا سکا جس میں 6000 آدمی بیٹھ سکے، آج تک نہیں بنا سکا، نہ بنا سکے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کو دی، اور پھر صرف اتنا ہی نہیں، 6000 کرسی، اور ان کے اوپر پرندے آ کر اپنے پروں سے سایہ کرتے، آپس میں مل مل کر ایسے چلتے کہ کسی بھی کرسی کے اوپر سورج کی دھوپ نہیں لگتی تھی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی، مہربانی۔ اور تخت سلیمانی، وہ سفر کتنا طے کرتا، صبح آپ چلتے، دوپہر تک آپ جہاں پر پہنچتے، اگر عام سفر کیا جاتا تو ایک مہینے میں طے ہوتا، ایک مہینے کا سفر آپ صبح کو نکل کر دوپہر تک طے کر لیتے، اور دوپہر سے نکل کر شام تک آپ اتنا سفر طے کر لیتے جتنا ایک مہینے میں طے کیا جاتا، گویا صبح سے شام تک 2 مہینے کا سفر آپ صبح سے شام تک طے کر لیا کرتے تھے۔ یہ غیر معمولی سلطنت، غیر معمولی حکومت۔ آج تو ہمارے پاس کہیں تھوڑی سی بھی حکومت آ جائے نا، تھوڑی سی میں بات کر رہا ہوں، لمبی چوڑی نہیں، چھوٹا سا کوئی عہدہ مل گیا، چھوٹا سا، اور وہ بھی ایسے ہی، کوئی اہمیت کا حامل نہیں ہے، لیکن ہم فن خان بن جاتے ہیں، ہم متکبر ہو جاتے ہیں، ہمارے اندر نخوت پیدا ہو جاتی ہے، ہماری گردن تن جاتی ہے، ہم بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، ہم آرڈر جاری کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم دوسروں کو حقیر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ واہ، یہ کون ہے؟ یہ انبیاء ہیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وقت کے نبی، جتنے نبی یہ سب آئے، ان کی زندگیوں میں دیکھا جائے عاجزی، انکشاری اور اللہ کی شکر گزاری ملتی ہے قدم قدم پر۔ اور اس لیے سب سے پہلے ہی ابھی یہ واقعہ شروع ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، ہم نے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو علم دیا، اور ان دونوں نے کیا کہا؟ ان دونوں نے فوراً ہی اللہ کا شکر ادا کیا، الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین، تمام تعریفیں اس اللہ کی ہیں جس نے ہمیں اپنے مومن بندوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے، سبحان اللہ۔ اور حکم بھی دیا گیا، سورۃ السبا کے اندر آ جائے گا، اعملوا آل داؤد شکرا، آل داؤد کو حکم دیا کہ تم شکر گزار بن جاؤ، اور واقعتاً انہوں نے شکر گزار بن کر دکھایا، شکر گزاری، شکر گزاری، شکر گزاری۔ جیسے آگے آخری آیت کے اندر جو ہم نے پڑھی، جو دعا، اس کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی سے شکر گزاری مانگی۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالی نے جانشینی عطا فرمائی حضرت داؤد علیہ السلام کی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ تعالی نے یہ ملک، یہ سلطنت، اور اس کے ساتھ پرندوں کی بولیاں اور چیونٹیوں کی بولیاں دیکھ دی۔ پہلے پرندوں کی بولی سمجھتے تھے، آگے ہد ہد کا واقعہ آئے گا، اس سے بھی گفتگو ہوئی ہے۔ چیونٹی کا ذکر آیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر جا رہا ہے،
تو چیونٹیوں نے اپنے وہ سردار ہوگی دوسری چیونٹیوں کو کہا جلدی جلدی اپنے بلوں میں گھس جاؤ اپنے گھروں میں گھس جاؤ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کو پتہ نہ چلے اور ہمیں پیس کر چلے جائیں یہ چیونٹیوں کو بھی پتہ ہے کہ نبی بھی کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا ان کو پتہ نہیں ہوگا ہاں لا علمی میں کہیں لشکر گزر نہ جائے ورنہ وہ جان بوجھ کر ہمارے اوپر ایسا کام نہیں کریں گے تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے کان میں وہ بات پہنچ گئی چیونٹی نے جو دوسروں کو بات بتائی اور آپ کے کان میں پہنچی تو آپ مسکرانے لگے کہ چیونٹی کیا کہہ رہی ہے اور اس کے بعد دعا کی ہے ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی یہ دعا ہمیں اپنے پلے باندھ لینی چاہیے اپنی زندگی کا حصہ بنا لینی چاہیے ہر نماز کے بعد اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ اللہ مجھے اپنی ان تمام نعمتوں پر شکر کی عادت بنا دیجیے عادت بنا دیجئے کیا جو مجھ پر نعمتیں ہوئیں ان کا بھی شکر گزار ہوں جو میرے والدین پر نعمت ہے اس کا بھی شکر گزار ہوں کیوں اس لیے بہت ساری نعمتیں ہمیں اپنے والدین سے ملتی ہیں ہمیں احساس نہیں ہے لیکن والدین سے ملتی ہیں دین داری والدین کی طرف سے اولاد کے اندر آ جاتی ہے اور اس کے علاوہ دنیاوی طور پر مال والدین کی طرف سے اولاد کی طرف منتقل ہوتا ہے تو ان کا بھی شکر گزار ہو رہا ہے یا اللہ ان پر بھی آپ نے نعمتیں فرمائی وہ بھی مجھ تک پہنچی اس کا بھی شکر گزار جو مجھ پر نعمتوں ہی اس کا بھی شکر گزار اور ایسا عمل کروں جو آپ کو پسند آ جائے اور آپ اپنی رحمت سے مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما لیجیے داخل فرما دیجیے ایک ہوتا ہے شکر ایک ہوتا ہے مقام شکر شکر کیا ہے شکر یہ کہ انسان یہ سمجھتا ہے میری جتنی قابلیت ہے میری جتنی صلاحیت ہے میرے اندر جتنی توانائیاں ہیں یہ ساری کی ساری اللہ تعالی کی طرف سے ہیں یہ اللہ تعالی کی طرف سے ہے کچھ بھی میرے ساتھ ہوا یہ شکر ہے ہر انسان کسی نہ کسی موقع پر یہ سوچتا ہے ہم بات سن رہے ہیں ہر آدمی کے دل میں آ رہا ہے یا اللہ آپ نے مجھے نوازا ہے یہ آپ کی مہربانی ہے یہ شکر ہے لیکن مقام شکر کیا ہے مقام شکر یہ ہے 24 گھنٹے کی زندگی میں 24 گھنٹے کی زندگی میں چاہے نعمتوں میں ہو چاہے تکلیف اور پریشانی میں ہو ہر وقت اس کو یہ مستحضر رہے جو کچھ مجھے ملا اللہ کے فضل سے ملا یہ میری کوئی صلاحیت کا نتیجہ نہیں ہے ہر وقت اس کے ذہن میں مستحضر رہے صبح سے شام تک کی زندگی شام سے صبح تک کی زندگی یہ صرف یہی نہیں نعمتیں بہت ہیں ہم بہت کم نعمتیں شمار کرتے ہیں یہ دین کا ملنا مسلمان گھر میں پیدا ہونا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا مل جانا نماز کی توفیق کا مل جانا مسجد میں آ کر قرآن کی بات سننے کے لیے بیٹھ جانا یہ سب اس رب کی مہربانی ہے ان کی مہربانی ہے وہ اپنے گھر میں لا کر سجدے کی توفیق بھی عطا فرما دیتے ہیں بیٹھنے کی توفیق بھی عطا فرما دیتے ہیں یہ بھی ان کا کرم ہے یہ سب دینی ایمانی روحانی اس کے علاوہ جسمانی جتنی نعمتیں سب اس مولا کی مہربانی اور ان کا فضل ہے یہ سمجھنا چاہیے یہ والا بار بار اس بات کا استحضار ہو بار بار اس بات کو دل میں لایا جائے اتنا لایا جائے عین غم میں بھی یہ بات مستحضر رہے کہ مجھ پر اس تکلیف کے وقت بھی اللہ کی ہزارہا نعمت برس رہی ہے یہ جب انسان کے اندر پیدا ہوگا یہ مقام شکر ہے آج مقام شکر ہمارے اندر نہیں پایا جاتا کیوں تکلیف آئی پریشانی آئی کوئی حال پوچھنے آ جائے ہم فوراً اپنی تکلیف کا ذکر کرتے ہیں فوراً اپنی پریشانی کا ذکر کرتے ہیں کہ مت پوچھو حالات کیسے گزر رہے نعوذ باللہ بس چل رہی ہے گاڑی نعوذ باللہ ہاں یہ زبان پر مت پوچھو کیا چل رہا ہے بس مندی ہو رہی ہے آج کل حالات بڑے سخت چل رہے ہیں ہاں یہ نعوذ باللہ ایسی باتیں یہ ساری تکلیف کی پریشانی کی اور ناشکری کی یہ ناشکری بہت بڑی بیماری جو ہمارے اندر ہے اس وقت کسی چیز کا ذکر نہیں صرف یہی ذکر تکلیف پریشانی مصیبت بس اسی کا ذکر ہو رہا ہے اور اللہ کے پیارے کیسے ہوتے ہیں اللہ کے پیارے ایسے ہوتے ہیں جو اہم تکلیف میں بھی جو مقام شکر پر فائز ہوتے ہیں اللہ تعالی کی شکر کر کے اس وقت بھی نعمتوں کو یاد رکھتے ہیں مفتی اعظم پاکستان حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ ان کا واقعہ لکھا ہے کہ حضرت کے استاد محترم تھے حضرت میاں اصغر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ اکابر علماء دیوبند میں سے
بیمار ہو گئے، بخار ہوا، فرماتے ہیں کہ میں گیا حضرت کی عیادت کے لیے، جب حضرت کے پاس پہنچا، اب ہم جیسا ہوتا کیا حال ہے، ہم کو بڑا بخار ہے، بڑا سر میں درد ہے، بڑی تکلیف ہے، بڑی پریشانی ہے، کہا حضرت نے عجیب جملے کہے، جب میں پہنچا حضرت سے حال پوچھا، کہا الحمدللہ آنکھیں بھی ٹھیک کام کر رہی ہیں، الحمدللہ زبان بھی ٹھیک کام کر رہی ہے، الحمدللہ ہاتھ پاؤں بھی ٹھیک کام کر رہے ہیں، الحمدللہ دل بھی ٹھیک کام کر رہا ہے، الحمدللہ معدہ بھی ٹھیک کام کر رہا ہے، الحمدللہ سب کچھ ٹھیک ہے، بس تھوڑا سا بخار ہے وہ بھی اتر جائے گا، یہ مقام شکر ہے۔ اور ہم سے پوچھا جائے تو ہم تو تکلیف ہی شمار کرتے، ہم تو تکلیفیں اتنی گنوا دیتے کہ سمجھتے تکلیف ہی تکلیف ہے، پریشانی ہی پریشانی ہے زندگی کے اندر، زندگی میں کوئی نعمت ہی نہیں ہے، ارے نعمت اتنی زیادہ ہے، اتنی زیادہ کہ اس کے مقابلے میں تکلیف کچھ نہیں۔ یہ جب مقام شکر نصیب ہوتا ہے تب انسان کو پتا چلتا ہے رب کی نعمتیں ہزار ہیں، تکلیف ایک آئی ہے، وہ تکلیف سہنا آسان ہو جاتا ہے، تکلیف کی تکلیف کا درجہ کم ہو جاتا ہے، اور نعمتوں کی طرف انسان کا ذہن چلا جاتا ہے۔ کہ جس وقت انسان بیمار ہے، بیمار ہو گیا، بیمار ہونے کے بعد ڈاکٹر کے پاس گیا، ڈاکٹر کی فیس بھی دی، ڈاکٹر نے اس کی تشخیص بھی کی، ڈاکٹر نے دوا بھی لکھ دی، میڈیکل اسٹور پر جا کر دوا بھی لے گی، گھر آ گیا، گھر آ کر وہ دوا بھی کھانے لگ گیا، اب بظاہر تو ہم کہیں بیماری ہے، تکلیف ہے، پریشانی ہے، اس میں بھی اللہ کی نعمتیں ہیں، پیسے کا ہونا اللہ کی نعمت، ڈاکٹر کا مل جانا اللہ کی نعمت، ڈاکٹر کا تشخیص کر دینا بیماری اللہ کی نعمت، ڈاکٹر کا دوا دے دینا اللہ کی نعمت، میڈیکل اسٹور سے دوا کا مل جانا اللہ کی نعمت، اس دوا کو کھانے کی توفیق مل جانا اللہ کی نعمت، اس دوا کا جسم میں جا کر اثر کرنا اللہ کی نعمت، اس دوا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ سبب کے درجے میں شفا عطا فرما دے اللہ کی نعمت، اس وقت بھی ہزارہ نعمتیں برس رہی ہیں۔ تکلیف تو ایک آئی ہے، پریشانی تو ایک آئی ہے، اور آج یہی معاملات ہیں ہمارے اندر، جہاں پریشانی آئی، جہاں تکلیف آئی، وہاں ہم ہاتھ پاؤں ڈھیلے ڈال کر بیٹھ جاتے اور بس ناشکری ناشکری ناشکری، مردوں میں بھی عورتوں میں بھی یہ ساری چیزیں ہمارے اندر آ جاتی، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شکر گزاری سکھائی، اتنی سکھائی، اتنی سکھائی، عام زندگی میں تو ہے وضو کر لیا، وضو کرنا اللہ کی نعمت، شکر ادا کیا، دو رکعت تحیت الوضو پڑھ کر یا اللہ آپ کا شکر ہے وضو کی توفیق عطا فرما دی، مسجد میں آ گئے یہ اللہ کی نعمت، شکر ادا کیا، تحیت المسجد ادا کی، یا اللہ آپ کا شکر ہے کہ آپ نے مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرما دی، قدم قدم پر ہے، قدم قدم پر اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے ہیں، اور ہماری زندگی ان نعمتوں سے بھری ہوئی ہے، بھری ہوئی ہے، اگر ان نعمتوں کی طرف ذہن جانا شروع ہو جائے تو پھر یہ بات ذہن سے نکل جائے گی کہ تکلیف اور پریشانی، اس کا پریشانی ہونا، اس کا تکلیف ہونا کم ہو جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف نظر زیادہ ہو جائے گی۔ اور یہ انبیاء علیہ السلام کو دیکھیے، ان حضرات کو اللہ نے کیا کچھ دے دیا، کیا کچھ نعمتیں، کیا کچھ سلطنت، کیا کچھ حکومت، لیکن کیا سب اللہ کا فضل ہے، سب اللہ کا فضل ہے، اور نظر اللہ کی ذات پر ہے، الحمدللہ تمام تعریفیں اس اللہ کی ہیں جس نے ہمیں اپنے مومن بندوں میں سے فضیلت عطا فرما دی۔ ہر وقت یہ استحضار، یہ کیفیت انسان کو ایک جگہ سے اٹھا کر دوسری جگہ تک پہنچا دیتی، اور حکم ہے، حکم ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اللہ کا شکر ادا کرو، حکم دیا گیا شکر ادا کرنے کا، اور شکر ادا کرنے والا اللہ کے عذاب سے محفوظ ہو جاتا ہے، جس کو شکر کرنے کی توفیق مل گئے سمجھو اللہ تعالیٰ اس کو آخرت میں عذاب سے محفوظ رکھ دیں گے۔ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اللہ کا اعلان ہے، اللہ تمہیں عذاب دے کر کرے گا کیا، اگر تم ایمان کے ساتھ شکر گزار بھی بن جاؤ تو اللہ تمہیں عذاب دے کر کرے گا کیا، شکر گزار بن جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو عذاب نہیں دیں گے۔ اور قرآن کریم میں اللہ نے جہاں شیاطین، شیطان کا ذکر کیا، اس نے کہا میں سامنے سے بھی آؤں گا، دائیں سے بھی آؤں گا، بائیں سے بھی آؤں گا، سب جگہ سے، اس نے کہا، لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ آپ کے کم بندے ہیں جن کے اندر شکر گزاری ہے، بتا دیا میرا داؤ جو چل سکے گا ان لوگوں پر جو ناشکر ہیں، جو شکر گزار ہیں ان پر میرا داؤ نہیں چل سکے گا۔ شکر کرنے والے کو اللہ شیطان کے داؤ سے بھی محفوظ میں رکھتا ہے، یہ شکر ایسی نعمت ہے، شکر ایسی دولت ہے، اس لیے تو قرآن کا آغاز سورہ فاتحہ سے، اور سورہ فاتحہ کا آغاز الحمدللہ سے، الحمدللہ الحمدللہ، جس کی زندگی میں آ گیا بس اللہ کے عذاب سے بھی بچ گیا، دنیا میں شیطان کے دھوکے سے بھی بچ گیا، یہ اللہ تعالی کی حفاظت میں آ گیا، اس کی زندگی اب اللہ کی فرما برداری والی ہوگی۔
اب اگر تکلیف آ رہی ہے، پریشانی آ رہی ہے، تو یہ نہیں سمجھنا چاہیے یہ کیوں آئی، یہ چمکانے کے لیے آئی ہے۔ جس طرح ماں اپنے بچے کو پکڑ کر اس کو نہلاتی ہے، حالانکہ بچہ صاف ستھرا، کہتا ہے نہیں تجھے نہلانا ہے، تو دو دن ہو گئے نہیں نہایا، ابھی تک نہلاتی ہے، اور نہلانے کا مقصد میرا بچہ اور چمک جائے، میرے بچے کی شکل و صورت اور اچھی ہونے لگے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تکلیف دے کر، پریشانی دے کر اپنے بندے کو چمکاتے ہیں، اس کے درجات بلند فرماتے ہیں کہ میرا بندہ ہے میرے قریب، لیکن ہم اس کو مزید چمکا کر اپنا اور قرب عطا فرمانا چاہتے ہیں۔ تکلیف اس لیے آئی، پریشانی اس لیے آئی، یہ قدرتی آفات آ رہی ہیں۔ اب بارش کی وجہ سے بڑے مسائل ہیں مسائل، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نعمتیں کتنی اللہ تعالیٰ کی، نعمتیں بھی تو دے رکھی ہیں رب تعالیٰ نے، ہے پریشانی ہے یہ آفت، لیکن اس میں بھی رب تعالیٰ کی طرف نظر رہے، جب یہ نظر رہے گی تو کام بننا شروع ہو جائے گا، اور جب بندہ شکر گزاری کرنا شروع کرتا ہے تو پھر اس کے دل میں محبت پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور جب محبت پیدا ہو جاتی ہے اللہ کی فرما برداری کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ ہم کب سمجھیں، ہم دیکھیں کہ شکر، مقام شکر حاصل ہوا کہ نہیں ہوا، تین چیزیں جب ہمارے اندر آ گئی، سمجھیں کہ مقام شکر حاصل ہو چکا، الحمدللہ مقام شکر مل گیا۔ نمبر ایک، سب سے پہلے یہی بات، دل کے اندر اس بات کا خیال کہ جو کچھ ملا، جو کچھ مجھے صلاحیت ملی، جو کچھ میری قابلیت ہے، جو کچھ مجھے صحت ملی، جو کچھ فہم و فراست ملی، جو کچھ دماغ کی تیزی ملی، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے دنیاوی اعتبار سے مکان کی، رزق کی، آسودگی عطا فرما رکھی ہے، یہ سب اللہ کا فضل ہے، اللہ کی کرم نوازی ہے۔ اور جو کچھ مجھے دین ملا، جو کچھ مجھے نماز کی توفیق ملی، جو کچھ مجھے قرآن ملا، جو کچھ مجھے رب تعالیٰ کے دین پر چلنے کی توفیق ہوئی، یہ سب ان کا انعام اور ان کا فضل ہے، میرا کچھ بھی نہیں، سب نظر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہر وقت۔ یہ پہلی چیز ہے، یہ جب یہ چیز پیدا ہو گئی، اب اس کے بعد دوسرے نمبر پر کیا ہے، یہ درحقیقت نتیجہ ہے، نتیجہ کیا کہ منعم، انعام کرنے والے سے محبت پیدا ہو جائے، کہ اس کے اتنے بڑے بڑے انعام، اس کی محبت پیدا ہو جائے دل کے اندر۔ اور نمبر تین، جب محبت پیدا ہو گئی تو اب دل چاہے کہ میں اس کی اطاعت کروں، دل چاہے، ابھی تو دل ہمارا کیا چاہ رہا ہے، نافرمانی کروں نا، مقام شکر جب پیدا ہوتا ہے، دل چاہتا ہے میں اللہ کی فرما برداری کروں، دل کھینچتا ہے رب تعالیٰ کی فرما برداری کی طرف، اللہ کے حکموں پر عمل کرنے کی طرف۔ جب دل کھینچنے لگے، اس کا مطلب یہ ہے بندے کو مقام شکر حاصل ہو گیا، الحمدللہ، یہ مقام شکر یہ ہے، یہ چیز اپنے اندر آ جائے، جہاں دل کے اندر یہ بات آئی، وہاں پر ہمارے دلوں میں اللہ کی محبت اور بڑھ جائے، اور اللہ کی محبت بڑھنے کے بعد اب تقاضا کیا ہے، اب دل چاہے رب کی فرما برداری کرنے کا۔ مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ نے اس کو سمجھایا کہ اس کو یوں سمجھو کہ ایک غریب آدمی ہے، ضرورت مند ہے، مستحق ہے، گھر میں کھانے کے لالے پڑے ہوئے، بیمار ہو گیا، کسی اصحاب خیر میں سے کسی کو پتا چلا، کسی ثروت والے کو پتا چلا، مال و دولت والے کو پتا چلا، اس نے اس کی کفالت شروع کر دی، اس کے گھر میں راشن بھی آنے لگ گیا، اس کے گھر میں دوا دارو بھی ہونے لگ گئی، بچوں کی شادی تھی، بچوں کی شادی بھی کرانے لگ گیا، پیسہ بھیجنا شروع کر دیا، اور اس نے پوچھنا شروع کر دیا یہ کون ہے جو مجھ پر احسان کر رہا ہے، حالانکہ میرا تو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ کوئی بڑا ہی آدمی ہے، اس کو میں دیکھنا چاہتا ہوں، اس سے میں ملنا چاہتا ہوں۔ آخر ایک دن یہ حسرت پوری کی، جب ملے گا اس وقت اس کے دل کی کیا کیفیت، اس کو پکڑ لے گا، بھینچ لے گا، قدموں میں گر جائے گا کہ تو وہ انسان ہے جس نے میرے ساتھ اتنا احسان کیا، اور یہ کہے گا کہ میں تیرے ساری زندگی غلام ہوں، تو جو چاہے مجھے کہے میں تیری بات مانوں گا۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالی بندے پر جو کچھ نازل کر رہے ہیں، بندہ اس لائق نہیں تھا، اللہ سے عرض کرے اے اللہ میں اس لائق نہیں ہوں، یہ آپ کا فضل ہے، آپ کی مہربانی ہے، آپ کی کرم نوازی ہے، میں تو ایک گندے پانی سے پیدا ہوا، میں تو گندے عمل کرنے والا، نہ میری زبان پاک، نہ میرا جسم پاک، لیکن آپ نے مہربانی فرمائی، کرم نوازی فرمائی۔ یہ خیالات جب دل میں آئیں گے، خود بخود محبت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی، اور جب محبت ہوگی اللہ کی اطاعت کرنے والا اور فرما برداری کرنے والا بھی بن جائے گا۔ اس لیے قرآن کے آغاز میں نے کہا الحمدللہ سے اشارہ کر دیا، یہ شکر جس کی زندگی میں آ گیا، مقام شکر جس کو حاصل ہو گیا، وہ پورے قرآن پر عمل کرنے والا بن جائے گا، یہ شکر خود کھینچ کر لے جائے گا۔ اور پیچھے فرعون کا ذکر آیا تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں مانی، اور وہاں کیوں نہیں مانی، اللہ نے قرآن میں فرمایا وعلوا، تکبر کی وجہ سے نہیں مانی، حق بات کو قبول نہیں کیا۔ اور یہاں پر آ رہا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام شکر گزاری کی طرف لے گئے، اور شکر یہ تکبر کی ضد ہے، جو شکر گزار ہوتا ہے وہ کبھی متکبر نہیں ہوتا، کیونکہ سمجھتا میری چیز نہیں ہے، میرے اللہ کا فضل ہے، میرے اللہ کی طرف سے ہے، میرے اللہ نے مجھے عطا کر رکھی ہے۔
اور جب یہ سوچے گا کام بنے گا. اب یہ مقام شکر کیسے حاصل ہو؟ اس مقام شکر کو حاصل کرنے کا بھی طریقہ ہے. پہلا طریقہ قرآن کریم کی یہ دعا, اس دعا کا اہتمام کر لیں, پابندی کر لیں, اس دعا کو یاد کر لیں. یہ سورۃ النمل کی آیت نمبر 19 آخری حصہ, شروع میں تو دوسری بات ہے, آخری حصہ اس کے اندر یہ دعا فرمائی, ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. یہ دعا, اس کا اہتمام شروع کر دیں. یہ جب اللہ سے مانگیں گے اللہ ضرور اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما دیں گے. یہ مانگ رہا ہے, پہلے بھی میں عرض کرتا رہا ہوں, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا سکھلائی اور اس میں ہے, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. وہی کہ آپ کے ذکر پر اپنی مدد فرمائیے, اپنا شکر کرنے پر, شکر گزار بندوں میں شامل کر دیجیے. اور یہ دعا اس کے اندر ہے ہی یہ کہ میری قسمت میں آپ اپنے شکر گزار بندوں میں کر دیجئے, میری قسمت ایسی بنا دیجئے میں شکر گزار بندہ بن جاؤں, بس اس دعا کا اہتمام. اور ہر نماز کے اندر, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ یہ دعا پڑھتے ہیں. اس دعا کے بعد کوئی بھی قرآنی دعا پڑھی جا سکتی ہے. آپ اپنی نماز پڑھ رہے ہیں, سنت پڑھ رہے ہیں, نفل پڑھ رہے ہیں, امام صاحب کے پیچھے بیٹھے ہیں, آپ کو موقع مل رہا ہے, آپ نے اپنی دعا مکمل کر لیا, موقع یہ دعا پڑھ لو. جتنی دعا پڑھ سکتے اس دعا کا اہتمام کر کے دیکھیں رب تعالیٰ زندگی کی کایا کیسے پلٹتے ہیں. ایک بات, نمبر دو. دوسرا مراقبہ, روزانہ اللہ کی نعمتوں کا مراقبہ, روزانہ اللہ کی نعمتوں کو سوچنا, کوئی لمبا چوڑا نہیں, تھوڑی دیر. ایک بزرگ فرماتے ہیں, حضرت ڈاکٹر عبداللہ یارفی رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمایا, جب وہ اپنے گھر میں آتے رات کو بستر پر سونے کے لیے لیٹتے تو جب تک نیند نہیں آتی زبان سے جاری الحمدللہ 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 الحمدللہ. کسی نے پوچھا کیا بات ہے, آپ سونے سے پہلے یہ الحمدللہ کی رٹ لگا دیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ دن میں سارا مجھے وقت نہیں ملتا, رات کو جب بستر پر لیٹتا ہوں میں سوچتا ہوں آج اللہ کی یہ نعمت بھی ہوئی, آج اللہ کی یہ نعمت بھی ملی, آج اللہ کی یہ نعمت بھی ملی. ایک ایک نعمت سوچ کر میں اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں, شکر ادا کرتا ہوں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کیا ہے, جب شکر کرے گا, شکر کرنے کی بدولت اللہ تعالیٰ عذاب سے محفوظ فرما دیں گے, شیطان کا وار نہیں چلے گا. لئن شکرتم لازیدنکم, اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے والی نعمت بھی باقی رکھیں گے اور نعمتیں بھی عطا فرما دیں گے, پہلی نعمت باقی, ہم چاہتے ہیں ہماری پہلی نعمت باقی رہے اور نعمت بھی ملے, شکر گزار بندے بن جائیں, شکر کرنے والے بن جائیں, پہلی والی نعمت بھی باقی اور بھی باقی. اب کبھی اور کیسے ملتی ہے, اللہ تعالیٰ نعمت میں اضافہ فرما دیتے ہیں, تعداد میں اضافہ ہو گیا, پہلے 10,000 انکم تھی, 10,000 ہماری سیلری تھی, اب بڑھ گئی, اس میں 15,000 ہو گیا, 20,000 ہو گیا, پہلے کمائی آ رہی تھی 50,000, اب لاکھ ہو گئی. ایک یہ برکت ہے. ایک برکت کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو لوگ ہزارہ نعمتیں اپنے پاس رکھ کر جو لذت لیتے ہیں, اللہ اس بندے کو ایک ہی نعمت میں وہ ساری لذتیں عطا فرما دیتے ہیں مزے میں. اور جس جگہ لوگوں کے لاکھوں خرچ ہوتے ہیں اللہ اس کے 100 میں کام بنا دیتے ہیں. یہ کیا ہے, یہ شکر گزاری کی برکت ہے. اللہ نعمت باقی بھی رکھی, نعمت میں اضافہ بھی کیا, نعمت میں اضافہ ہے, لوگوں کے ہزاروں خرچ ہو رہے ہیں ہاں اور ادھر ادھر خرچ ہو رہے ہیں, اس کی صحیح جگہ پر خرچ ہوئے, کم خرچ ہوئے کام بن گیا, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. استاد محترم حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی عبد الرؤف سکھروی صاحب مدظ اللہم نے ارشاد فرمایا, ایک واقعہ بیان فرمایا حضرت نے, فرمایا کہ سکھر کے ایک بزرگ تھے حکیم ابراہیم رزمی رحمت اللہ علیہ, فرمایا ایک مرتبہ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ جا رہے تھے, سکھر کے اندر گرمی بہت شدت سے ہوتی ہے, جو جن کا جانا ہوا ہے ان کو معلوم ہے کہ اندرونی سندھ کی طرف جاتے ہیں گرمی بڑھتی چلی جاتی. تو ایک دن دوپہر کے وقت ان کا سفر تھا اور دور سفر تھا, راستہ ایسا تھا کہ راستہ میں کوئی ایسا پانی کا انتظام نہیں, ایک جگہ جا کر بڑی سخت پیاس لگی, بھوک کا بھی احساس ہوا, پیاس کا بھی احساس ہوا, اب کیا کریں ساتھ والوں نے سوچا. تو فرمایا کہ حضرت نے اپنے بیگ تھا بیگ میں سے 2 کنو نکالے اور نکال کر اس کی 2-2 کاشیں سب کو بانٹ دی چھیل کر, کہ اب ہم نے وہ مزے لے کر کھایا. اب ہے تو وہ 2 کاشیں 2 پھانکے لی, لیکن اس کی وجہ سے جسم کو ایک قوت ملی, کہ سخت پیاس وہ ختم ہوئی, جسم کو قوت ملی, تو دل سے نکلا الحمدللہ الحمدللہ. یہ نکلا کہ تھوڑی دیر کے بعد ایک کنو بیچنے والا وہاں آ گیا,
اور اگر اس نے کنو بیچنا شروع کر دیا حالانکہ جگہ نہیں تھی، وہ اگر بیٹھ گیا کہا ہم دوڑے پیسے نکالے اور کنو خریدے اور بیٹھ کر کھانے لگے، اب جتنے چاہو کھاؤ، تو فرمایا حضرت حکیم ابراہیم رضوی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ تم نے دیکھا ہم نے اللہ تبارک و تعالی کی نعمت استعمال کی، اس پر اللہ کا شکر ادا کیا، وہ کم مقدار میں تھی، دل سے شکر نکلا، اللہ نے نعمت اور بڑھا دی، پیسہ بھی دل میں جیب میں موجود تھا، کنو بھی اور عطا کر دیا، وہ ہم کھا کر اور زیادہ اللہ کے شکر گزار بندے بن گئے ہیں۔ یہ نعمت میں اضافہ ہوتا ہے اللہ تعالی کی طرف۔ اپنی زندگی میں غور کریں گے بہت کچھ نظر آئے گا، اپنی زندگی ٹٹولیں دیکھیں، کئی کئی موقع ایسے آئے جہاں پر ہم نے دل سے اللہ کا شکر ادا کیا، اللہ نے وہ نعمت اور زیادہ عطا کر دی، اتنی عطا کر دیتا ہے کہ بندے کے وہاں گمان میں بھی نہیں ہوتا۔ تو عرض کر رہا تھا نعمتوں کا مراقبہ، ایک ہوتی ہیں نعمتیں خاص خاص، ایک ہوتی ہیں عام نعمتیں۔ خاص نعمتیں کیا ہیں؟ کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیاوی اعتبار سے کوئی عہدہ دے دیا، اس کے پاس عہدہ ہے، کسی کو دنیاوی اعتبار سے بہت اونچے ترقی دے دی کہ اس کی تجارت بڑی ترقی پر ہے، کسی کو اللہ تعالی نے علم کی دولت سے نواز دیا، کسی کو اللہ تعالی نے کسی اور نعمت سے، خاص خاص نعمتیں، یہ ہر ایک میں نہیں ہوتی، یہ خاص نعمت ہے اس کے پاس، یہ خاص نعمتیں بھی سوچے یہ اللہ آپ کا فضل ہے، آپ کی کرم نوازی کی آپ نے مجھے دے دی، ورنہ میں اس کا اہل نہیں تھا۔ اور عام نعمتیں جو ہر ایک کے پاس ہیں، وہ عام نعمتیں، آنکھوں کی نعمت ہے، زبان کی نعمت ہے، ناک کی نعمت ہے، کانوں کی نعمت ہے، پورے جسم کی نعمت ہے، اور اس نعمت کے اندر مشینری کا ایک خزانہ، ایک ایک چیز، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت، اس کو سوچیں، یہ رب تعالیٰ کی عجیب نعمت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عجیب نعمت ہے۔ یہ زبان سے ہم بول رہے ہیں، جو کچھ دل میں آ رہا ہے زبان سے نکل رہا ہے، ہمیں اس کی قدر نہیں ہو رہی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں ایک آدمی بیمار تھا، زبان سے بولنے کی طاقت نہیں رکھتا تھا، زبان بند ہو گئی، نہیں بول سکتا، رو رہا تھا، بہت رو رہا تھا، اس کے عزیز و اقارب پریشان ہے کہ یہ کیا چاہ رہا ہے، کیا چاہ رہا ہے، نہیں پتا چلا، نہیں پتا چلا۔ کافی دیر کے بعد انہوں نے اس کو کروٹ دلائی کہ چلو اس کو کروٹ دے دیتے ہیں، کروٹ دلائی تو دیکھا کہ اس کی پیٹھ کے نیچے بہت ساری چیونٹیاں جمع ہیں جو اس کو کاٹ رہی تھی۔ اب وہ زبان سے وہ بول سکتا تو اپنی تکلیف کا اظہار کرتا، زبان سے بتا ہی نہیں سکتا۔ یہ پتا چلتا ہے رب تعالی نے زبان کی کیا نعمت دی، کوئی تکلیف ہوئی زبان سے اظہار کر دی، میں نعمت بھی زبان سے اظہار کر دیا، بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ یہ آنکھیں، ان آنکھوں میں تو ہزارہ نعمتیں اوپر اللہ نے پلکیں دے رکھی ہیں، یہ جہاں جھکنی ہے خود بخود جھک جاتی ہیں، یا کھلنی ہے خود بخود کھل جاتی ہیں، آٹومیٹک کام ہے۔ لیکن بعض لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جن کا یہ آٹومیٹک سسٹم ختم ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ ہو گیا، تکلیف آئی، یہ آنکھ کا پردہ نیچے گرا رہتا ہے، اٹھتا نہیں ہے، ان کو کوئی چیز دیکھنی ہوتی ہے، آنکھ کا پردہ باقاعدہ پلک اوپر اٹھا کر دیکھنا پڑتا ہے۔ یہ اللہ کی نعمت ہے، آنکھ الگ نعمت ہے، یہ پردہ اوپر الگ نعمت ہے، آنکھ کی تو نعمتیں وہ بیان نہیں کی جا سکتی، اتنی نعمتیں، پھر جسم پورا نعمت ہی نعمت، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت، یہ دانت اندر نعمت، ان دانتوں سے انسان ہزارہ نعمتیں کھانے کے باوجود بھی رب تعالیٰ کا شکر نہیں کرتا، اسی زبان سے پھر ناشکری کرتا ہے، جس دانتوں سے پیس پیس کر اللہ کی نعمتیں کھا لیں، کوئی پتہ نہیں، بوڑھا ہو جائے گا تب بھی ناشکری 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 اپنی زبان سے، تو کیسے کام بنے گا؟ نعمتوں کا استحضار، روزانہ سوچے اے اللہ آپ کی کیا نعمت ہے، آپ کی کیا کرم نوازی ہے، آپ کی کیا مہربانی ہے، ایک ایک نعمت ہمارے لیے بہت بڑی اللہ تعالی کی طرف سے دولت ہے۔ صحت کی نعمت ہے، جسم کی نعمت ہے، اس جسم میں جو مشینری چل رہی ہے، دل ہے، گردہ ہے، اور معدہ ہے، اور دوسری چیزیں الحمدللہ سب ٹھیک کام کر رہی ہیں، رب تعالی کی کرم نوازی ہے، مہربانی ہے۔ کبھی اگر ہسپتال کی طرف رخ ہو تو پتہ چلتا ہے کہ وہاں کیسے کیسے مریض پڑے، رب تعالیٰ نے ہمیں کیسی کیسی نعمتوں سے نواز رکھا ہے، تو شکر گزار بندہ بننا چاہیے، اپنے آپ کو شکر گزاروں میں شامل کریں، یہ دوسری چیز ہے، یہ نعمتوں کا مراقبہ۔ رات کو سونے سے پہلے تھوڑی دیر سوچ لے یا اللہ آپ کی نعمت، ہر ہر نعمت، دین کی نعمت بھی سوچنی ہے، ہاں ایمان کی نعمت بھی ہے، نماز کی نعمت بھی ہے، رب تعالیٰ کی طرف سے قرآن کریم پڑھنے کی توفیق کا مل جانا نعمت ہی نعمت، اور کتنی نعمت ہے، یہ سب سوچے، اولاد کا مل جانا نعمت ہے، میاں بیوی کا مل جانا یہ نعمت ہے، یہ ساری نعمتیں ہی نعمتیں، ایک ایک نعمت شمار کرے بند، یہ اللہ تعالی کی طرف سے انعام ہی انعام ہے۔ اور تیسرا، ایسے لوگوں کے پاس بیٹھے جو خود شکر گزار ہیں، نیک لوگوں کی صحبت میں بیٹھے جن کی زبان سے شکر نکلتا ہے، ان کے پاس بیٹھنے سے ہماری زبانوں سے بھی شکر نکلے گا، کیونکہ عام عادت لوگوں کی ناشکری کی ہے، جہاں سنتے ہیں وہ بھی ایسی بات کرتا ہے، کان میں پڑ پڑ کر بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، بڑے ہو کر ہم بھی وہی بات کرنے لگ جاتے ہیں،
اگر کان سے صرف الحمدللہ سنتے رہے الحمدللہ سنتے رہے تو زندگی کچھ اور ہی بنے گی، زندگی باقاعدہ جنت بن جائے گی، تکلیف تکلیف محسوس نہ ہوگی. آج تکلیفیں اس لیے محسوس ہوتی ہیں، پریشانیاں اس لیے محفوظ ہوتی ہیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو نہیں سوچتے. اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہی نعمتیں، وہ اپنی زندگی کے اندر لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عرض کرے. اس لیے ایک کام یہ دعا کا اہتمام، اس دعا کو زبانی یاد کر لیجیے، کوئی لمبی چوڑی دعا نہیں، آسانی سے یاد ہو سکتی. اس دعا کو یاد کر کے اس دعا کو ہر نماز کے بعد پڑھنے کا اہتمام، گھروں میں بھی بتائیں، بچوں کو بھی بتائیں، گھروں میں بھی گھر والوں کو بھی سمجھائیں شکر ادا کرنا، بچوں کو بھی سمجھائیں. کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ بولو، بیٹا اللہ کے شکر، اللہ کے شکر ادا کرو، اللہ کے شکر ادا کرو. کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو کھانا نہیں مل رہا، ابھی آج کے دور میں دیکھ لیجئے کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کھانا موجود نہیں، گھر سے بے گھر ہو گئے، کھانے سے بے کھانا ہو گئے، کھانا نہیں ان کے پاس، ترس رہے ہیں. وہ رب کی نعمت ہے ہمیں دیے بیٹا، یہ اللہ کے شکر ادا کرو، پانی بھی شکر ادا کرو، سمجھاؤ ان کو زندگی میں شکر پیدا کر دو. شکر آ گیا بہت بہت بڑے بڑے کام بن جائیں گے. اور کیا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ کا اعلان ہے، جب اللہ کے عذاب سے بچ گیا، شیطان کے داؤ سے بچ گیا، اور کیا چاہیے؟ اس کے علاوہ اور کیا چاہیے ہوگا؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جائے گا. اور مزید نعمت کیا ہے؟ جنت میں جا کر جس طرح دنیا میں انسان کی سانس نکلتا ہے، سانس آتا ہے جاتا ہے، آٹومیٹک نکل رہا ہے، آ رہا ہے جا رہا ہے، ایسے ہی جنت میں جا کر زبان سے شکر نکلے گا، سانس کی طرح شکر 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 اللہ کا، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، یہ نکلے گا. اسے سمجھ لینا چاہیے جنت میں جا کر جو چیز مل رہی ہے وہ دنیا کی وجہ سے، کہ اللہ دنیا میں جس کو توفیق دے دیں کہ جنت میں جا کر بھی وہ شکر کرے گا. یہ مانگنے کی چیز ہے، اللہ سے لینے کی چیز ہے. اس لیے پہلا یہ کام، اور دوسرا نعمتوں کو تھوڑی دیر سوچے، تھوڑی دیر کو لمبا چوڑا کام نہیں ہے، یہ گھر والوں کو بھی بتایا جائے، ان کو بھی سمجھایا جائے، تم بھی سوچو. اور تیسرا، ایسے لوگوں کی صحبت میں بیٹھے جو شکر گزار ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار ہیں، اس کی وجہ سے اللہ ہماری زندگیوں میں بھی شکر گزاری پیدا فرمائیں گے. دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ میرے کہنے میں، ساتھیوں کے سننے میں اخلاص پیدا فرما دیجئے، اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے. یا اللہ ہم سب کو اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ ہم سب کو، یا اللہ جو جو آپ نے جسمانی نعمتیں، رزق کی نعمتیں، مالی نعمتیں، بدنی نعمتیں اور دینی نعمتیں، ایمانی نعمتیں جو کچھ عطا فرما رکھیں، سب کا ہمیں شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے. مولا کریم، مقام شکر ہم سب کو نصیب فرما دے. یا اللہ مقام شکر ہم سب کو نصیب فرما دے. اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، ہمیں شکر کی عادت بنا دیجئے، شکر کا عادی بنا دیجئے، نا شکری سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، شکر کے خوب سے خوب مواقع عطا فرما، اور شکر کرنے والا بھی بنا دے. یا اللہ شکر کرنے والا بھی بنا دے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، یا ارحم الراحمین، ہمارے دائیں بائیں، اوپر نیچے، سامنے پیچھے، ہر طرف سے ہم سب کی حفاظت فرما کر تمام تکلیفوں اور پریشانیوں سے حفاظت فرما دیجئے. مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا اللہ صحت کی دولت سے مالا مال رکھیے. مولا کریم، اپنے رزق کے خزانوں سے یا اللہ تمام مسلمانوں کو یا اللہ اتنا عطا فرما دے کہ کسی کو کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے. مولا کریم، ہمارے ماہانہ، سالانہ، یومیہ خرچے با آسانی پورے فرما دیجئے. مولا کریم، اے الہ العالمین، یا ذل جلال والاکرام، یہ بارش، یا اللہ بارشیں بہت زیادہ ہو گئی، یا اللہ آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی، ہم بھی وہی دعا مانگ رہے ہیں. یا اللہ یہ بارش، یا اللہ شہری علاقوں میں نہ برسائیے، یا اللہ رہنے کی جگہوں میں نہ برسائیے، بلکہ ہمارے ارد گرد جنگلات میں، صحراؤں میں، یا اللہ بیابانوں کے
اندر، وادیوں کے اندر، ریگستانوں کے اندر، درختوں کی جڑوں میں برسا دیجئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ تمام مسلمانوں کو، خصوصاً ملک پاکستان کو، یا اللہ معاشی اعتبار سے مستحکم فرما دیجئے۔ ہر مسلمان کو معاشی اعتبار سے مستحکم فرما دیجئے۔ ہمیں کسی کا محتاج نہ بنائیے، صرف اپنا محتاج رکھیے۔ غیب سے یا اللہ، اپنے غیب کے خزانوں سے ہم سب کی ضروریات کو پورا فرما دیجئے۔ مولا کریم، ہم میں سے جو بیمار، گھروں میں جو بیمار، دوستو احباب میں جو بیمار، جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا، یہ کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، یا امید رکھتے ہیں پیغام پہنچایا نہ پہنچ سکا، سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم، الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، یا اللہ جتنے بھی حاضرین مجھ سمیت موجود ہیں، ہم سب کے دلوں میں جتنی جائز تمنائیں پوری فرما دیجئے۔ یا اللہ اس مسجد کو، دنیا کی تمام مساجد کو اپنے پیاروں کے سجدوں سے آباد فرما دیجئے۔ مولا کریم، بلوچستان کے اندر، ڈیرا غازی خان کے اندر، اور بھی اندرون سندھ کے اندر، کراچی کے اندر، بہت سارے علاقوں کے اندر، ہمارے شہر کے اندر، یا اللہ بارش کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے نقصانات ہوئے، فصلوں کا نقصان ہو گیا، کچے گھر گر گئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، ان سب کا یا اللہ سب کی آپ کفالت فرما دیجئے، غیب سے مدد فرما دیجئے۔ یا اللہ سب کو اپنے ذاتی گھر دوبارہ عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم، ان کو سب فصلیں یا اللہ دوبارہ عطا فرما دیجئے، مویشی دوبارہ عطا فرما دیجئے، مال کی نعمت دوبارہ عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، جو بھی جس کو جس قسم کی پریشانی آئی، ساری پریشانیاں دور فرما دیجئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، اے ارحم الراحمین، موٹر وے پر ایک حادثہ ہوا، اس میں حیدرآباد کوٹری کے کچھ لوگ تھے، کچھ کراچی کے بھی لوگ تھے، کچھ دوسرے علاقوں کے، سب جل گئے۔ مولا کریم، ان سب کی مغفرت فرما دیجئے۔ اسی طرح ایک کشت گاڑی کراچی کے اندر ندی میں ڈوب گئی، یا اللہ اس میں جتنے ڈوبنے والے ہیں سب کی مغفرت فرما دیجئے۔ یا اللہ ہم سب کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم، ہم سب کو مرنے سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ یا الہ العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ذل جلال والاکرام، اچانک موت سے ہم سب کی حفاظت فرما، اچانک موت سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ مولا کریم، یا اللہ مرنے سے پہلے پہلے سچی توبہ کی ضرور توفیق عطا فرما دیجئے، خاتمہ ایمان پر نصیب فرما دیجئے۔ سلامتی اعضا، سلامتی ایمان کے ساتھ زندہ رکھیے، سلامتی اعضا، سلامتی ایمان کے ساتھ دنیا سے اٹھائیے۔ رقیق القلب، رحیم المزاج، حلیم الطبع بنا دیجئے، قلب سلیم، فہم سلیم، عقل سلیم عطا فرما دیجئے، عقل سلیم پر فضل عظیم عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، ہمارے مزاج فاسقانہ کو مزاج دوستانہ میں تبدیل فرما دیجئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، روزانہ اپنی نعمتوں کو سوچنا نصیب فرما دیجئے۔ یا اللہ اپنی محبت اشد عطا فرما دیجئے۔ مولا کریم، اپنی اطاعت کرنے والا بنا دیجئے۔ ہر ایسا کام جس سے آپ ناراض ہو جائیں، آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائیں، ان سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے۔ مولا کریم، اے الہ العالمین، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگا، یا اللہ بغیر مانگے عطا فرما دیجئے۔ جتنی دعائیں آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، سب ہم سب کے حق میں قبول فرما۔ جن جن چیزوں سے پناہ مانگی، ان سب سے ہم سب کو پناہ عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین یا رب العالمین۔